Assalamu alaikum dear students. Let us translate John Donne's famous love song Sweetest Love I Do Not Go। जुदाई के मौजू पर इस नज़म में शायर अपनी प्यारी बीवी से मुखातब है जो शायर की जर्मनी रवानगी पर बहुत अफसरदा और परेशान है। शायर अपनी गैर मौजूदगी में नॉर्मल अंदाज में ज़िंदगी गुजारने के लिए अपनी बीवी में हौसला पैदा करना चाहता है। वो उसे कहता है कि मेरे जाने के बाद ना तो आहें भरे और ना ही आंसू बहाए, क्योंकि इस तरह शायर को सख्त तकलीफ़ होगी कि उसकी प्यारी बीवी गम में मुब्तला है। वो अपनी बीवी को ये भी कहता है कि मेरे बारे में कभी भी ये खदशा जहन में ना लाना कि मुझे कोई बुरा हादसा पेश आ गया होगा, क्योंकि बाज़ औक़ात खदशात भी सच साबित हो सकते हैं। और आखिर में शायर ये कहता है कि वो सिर्फ ये समझे कि मैं कहीं नहीं गया, बल्कि उसके बिस्तर पर ही मौजूद हूँ और सोने के लिए दूसरी तरफ करवट लेकर लेटा हुआ हूँ। पोइम की बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए पोइम को ट्रांसलेट करते हैं। स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो, मेरी प्यारी महबूबा मैं तुम्हें छोड़कर इसलिए नहीं जा रहा। फॉर वेरीनेस ऑफ दी, कि मैं तुमसे उकता चुका हूँ। फॉर वेरीनेस ऑफ दी मीन्स नॉट बीइंग फेड अप विद यू, कि मैं तुमसे उकताया नहीं हूँ। स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो, मेरी प्यारी महबूबा मैं तुम्हें छोड़कर इसलिए नहीं जा रहा। फॉर वेरीनेस ऑफ दी, कि मैं तुमसे उकता चुका हूँ। नार इन होप द वर्ल्ड कैन शो, ना ही मुझे तुमसे बेहतर महबूबा दुनिया में कहीं मिलने की उम्मीद है। नॉर इन होप, ना ही मुझे उम्मीद है। द वर्ल्ड कैन शो, कि दुनिया मुझे दिखा सकती है। अ फिटर लव फॉर मी, मुझे कहीं तुमसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाली बीवी। बट सिंस दैट आई मस्ट डाई एट लास्ट, लेकिन चूंकि मुझे आखिर एक दिन मरना है। टिस बेस्ट, तो ये बात बहुत अच्छी है कि टू यूज़ माई सेल्फ इन जेस्ट, कि मैं मजाकिया तौर पर अपने आप को इस्तेमाल करूं। दस बाई फील्ड डेथ्स, कि मैं मौत का ड्रामा करूं। टू डाई, मरने के लिए। जेस्ट मीन मजाक के अंदाज में, फील्ड ड्रामा करना। बट सिंस दैट आई मस्ट डाई एट लास्ट, लेकिन चूंकि मुझे आखिर एक दिन मर जाना है। टिस बेस्ट, इट विल बी बेस्ट टू यूज़ माई सेल्फ, इसलिए यही सबसे अच्छी बात है कि मैं खुद को अजरा मजाक, टू यूज़ माई सेल्फ इन जेस्ट, कि मैं खुद को अजरा मजाक झूठ मूठ इस्तेमाल करूं। दस बाई फील्ड, कि मैं ड्रामा करूं। डेथ्स, मरने का। टू डाई, मरने के लिए। तो मैं खुद को अजरा मजाक झूठ मूठ मरने के लिए इस्तेमाल करूं, यही मेरे लिए बेहतर होगा कि मैं तुमसे जुदा होऊंगा तो ऐसा लगेगा कि जैसे मैं तुमसे अलग हो गया हूं, मैं मर गया हूं, लेकिन ये आर्जी मौत होगी, यानी आर्जी तौर पर तुमसे जुदा हो जाऊं। ये तो महज तुम्हें इस सूरत हाल के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश है, और जब मैं वाकई में ही मर जाऊंगा और तुम्हें मेरे बगैर ही ज़िंदगी गुजारना पड़ेगी तो तुम्हें फिर ज़्यादा दुख नहीं होगा, क्योंकि ये जो जुदाई है ये एक किस्म की मौत है। तो तुम्हें इसका मज़ा अभी से चखना पड़ेगा, ताकि तुम, अगर मैं खुदा न खास्ता मर जाऊं तो तुम परेशान ना हो, बहुत ज़्यादा परेशान ना हो मेरी वजह से। इसलिए मैं झूठ मूठ की मौत का ड्रामा करना चाहता हूँ तुमसे अलग होकर। येस्टर नाइट द सन वेंट हेंस, क्या तुमने नहीं देखा कि कल रात सूरज यहीं से ही चला गया था। येस्टर नाइट, कल रात। द सन वेंट हेंस, सूरज यहीं से ही चला गया था। एंड येट इज हेयर टुडे, और आज दोबारा वापस आ गया है। ही हैथ नो डिज़ायर नार सेंस, ना तो उसे किसी के लिए वापस आने की ख्वाहिश थी और ना ही उसके ऐसे जज्बात थे। नार हाफ सो शॉर्ट अवे, लेकिन फिर भी वो वापस आ गया है। नार हाफ सो शॉर्ट अवे, मेरा सफ़र तो सूरज के सफ़र से आधा भी नहीं है। देन फियर नॉट मी, तो फिर मेरी फ़िक्र मत करो, मेरे लिए खौफ ना खाओ, मेरे लिए परेशान ना हो। बट बिलीव, बल्कि यकीन रखो। दैट आई शैल मेक स्पीडियर जर्नीज़, कि मैं तेज़ी से अपना सफ़र तय करूँगा। सिंस, क्योंकि आई टेक मोर विंग्स,
کیونکہ میرے پاس اڑان بھرنے کے لیے زیادہ پر ہیں. اینڈ اسپرز دین ہی، اور سورج کی نسبت میرے پاس زیادہ اسپرز ہیں. اسپرز مین گھوڑے کو زیادہ تیز بھگانے کے لیے ایڑی کے ساتھ ایک نوکیلی چیز لگائی جاتی ہے، جس طرح آپ کو پکچر میں نظر آ رہی ہے. تو گھوڑے کو ایڑی لگاتے ہیں تو وہ زیادہ تیزی سے دوڑتا ہے. تو وہ کہتا ہے میرے پاس اس طرح کی کئی ساری اسپرز ہیں اور میرے پاس اڑان بھرنے کے لیے پر ہیں، یعنی میں سورج کی نسبت زیادہ تیزی سے اپنا سفر مکمل کر کے واپس آ سکتا ہوں، اس لیے میرے لیے پریشان نہ ہو. تو پوئٹ کہتا ہے میں سورج کی نسبت زیادہ رفتار سے اپنا سفر طے کروں گا، چونکہ میرے پاس سورج کی نسبت تمہاری قربت دوبارہ حاصل کرنے کی خواہش میں اڑان بھرنے کے لیے زیادہ پر اور زیادہ امنگ ہے، اس لیے میں بہت جلد واپس آ جاؤں گا. تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم آہیں نہ بھرو اس لیے کہ میں واپس آ جاؤں گا. نیکسٹ سٹینزا میں پوئٹ کہتا ہے کہ اگر ہم بدقسمتی کو اپنے اوپر حاوی ہونے دیں گے تو وہ اور زیادہ حاوی ہو جائے گی، اس لیے ہمیں بدقسمتی کو اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دینا چاہیے. او ہاؤ فیبل از مینس پاور، او انسان کی طاقت کتنی کمزور ہے. فیبل کمزور. ہاؤ فیبل از مینس پاور، انسان کی طاقت کتنی کمزور ہے. دیٹ ایف گڈ فارچون فال، کہ اگر اس کی بدقسمتی آ جائے اور اس کی خوش قسمتی چلی جائے تو اس کی اتنی طاقت بھی نہیں ہوتی. کین ناٹ ایڈ اندر آور، کہ وہ اپنی بدقسمتی کو ٹال کر اپنی خوش قسمتی میں آدھا گھنٹہ مزید بڑھا سکے، اس کے اندر اتنی پاور نہیں ہوتی. او ہاؤ فیبل از مینس پاور، او انسان کی طاقت کتنی کمزور ہے. دیٹ ایف گڈ فارچون فال، کہ اگر اس کی خوش قسمتی چلی جائے. کین ناٹ ایڈ اندر آور، کہ وہ اپنی خوش قسمتی کو بڑھانے کے لیے اس میں ایک اور گھنٹہ مزید جمع نہیں کر سکتا، مزید بڑھا نہیں سکتا اپنی خوش قسمتی کا، ایک گھنٹہ بھی نہیں مزید بڑھا سکتا ہے، اتنی کمزور ہے انسان کی طاقت. نار آ لاسٹ آور ریکال، اور نہ ہی وہ ماضی کے اچھے دنوں کا ایک گھنٹہ بھی واپس یاد کر سکتا ہے. بٹ کم بیڈ چانس، لیکن اگر بدقسمتی آ جائے. اینڈ وی جوائن ٹو اٹ آور اسٹرینتھ، اور ہم اپنی مایوسی کی وجہ سے اس کے ساتھ مل کر اسے مزید طاقتور بنا دیتے ہیں، اسے اسٹرینتھ دیتے ہیں، کیونکہ ہم مایوس ہو جاتے ہیں تو اس طرح مایوسی ہم پر غالب آ جاتی ہے، تو ہم مایوسی کو اسٹرینتھ دیتے ہیں، طاقتور بنا دیتے ہیں. اینڈ وی ٹیچ اٹ آرٹ اینڈ لینتھ، اور مسلسل مایوس رہ کر اسے ہم یہ بھی سکھاتے ہیں کہ بدقسمتی کا عرصہ کس طرح لمبا کیا جا سکتا ہے. اٹ سیلف اوور اس ٹو ایڈوانس، تاکہ وہ ہم پر خود غالب آ سکے، یعنی ہم مایوس ہو جاتے ہیں، اس طرح بدقسمتی کا عرصہ مزید لمبا ہو جاتا ہے اور وہ ہم خود ہی بدقسمتی کو مزید اجازت دیتے ہیں کہ وہ ہم پر غالب آ جائے. اٹ سیلف اوور اس ٹو ایڈوانس، تاکہ وہ ہم پر غالب آ جائے، ہم خود ہی بدقسمتی کو یہ موقع دیتے ہیں. اس لیے تمہیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. when thou sighst، جب تم آہیں بھرتی ہو. thou sighst not wind، تو تمہاری آہوں کی آندھی نہیں چلتی. but sighst my soul away، بلکہ تمہاری آہیں نہیں نکلتی بلکہ میری جان نکلتی ہے، میری روح نکلتی ہے. when thou weepest، جب تم زار و قطار روتی ہو. unkindly kind، سخت تکلیف پہنچتی ہے مجھے. my life's blood doth decay، اس طرح میری زندگی بخش خون ختم ہونے لگتا ہے. decay مین ختم ہونا، خراب ہونا. اور جب تم زار و قطار unkindly kind، when thou weepest unkindly kind، جب تم زار و قطار روتی ہو. my life's blood doth decay، تو میری زندگی کا فرحت بخش خون، میری زندگی کا زندگی بخش خون ختم ہونے لگتا ہے، ڈکے ہونے لگتا ہے. it cannot be، یہ تو کبھی نہیں ہو سکتا. that thou lovest me، کہ ایک طرف تو تم یہ دعویٰ کرتی ہو کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے. as thou sayest، جیسا کہ تم کہتی ہو. if in thine my life thou waste، اور دوسری طرف تم آہیں بھر کر رو کر میری موت کا سامان پیدا کرو، یہ نہیں ہو سکتا. that art the best of me، ہم دونوں میں سے تمہارے وجود کا ہونا سب سے ضروری ہے، کیونکہ اس میں میری اور تمہاری دونوں کی جان ہے.
تو اس لیے تمہیں آہیں بھر کر رو رو کر میرا زندگی بخش خون ختم نہیں کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ ایک طرف تو تم سب کچھ مجھے سمجھو اور دوسری طرف تم میری ہی موت کا سامان پیدا کرو، آہیں بھر کر رو کر مجھے تکلیف پہنچا کر. Let not thy divining heart forethink me any ill. تم اپنے پیشین گوئی کرنے والے دل کو میرے بارے میں یہ مت سوچنے دینا کہ مجھے کوئی برا حادثہ پیش آ گیا ہوگا. Let not thy divining heart forethink. اپنے پیشگوئی کرنے والے دل کو یہ مت سوچنے دینا me any ill کہ مجھے کوئی حادثہ پیش آ گیا ہوگا. Destiny may take thy part. اگر تم ایسا کرو گی تو ہو سکتا ہے تقدیر تمہارے ساتھ مل جائے. Destiny تقدیر. And may thy fears fulfill. اور میرے بارے میں تمہارے خدشات کی تکمیل کر دے، یعنی تمہارے جو خوف ہیں وہ واقعی سچ ثابت ہو جائیں اور میں واقعی کسی برے حادثے کا شکار ہو جاؤں. But think that we are but turned aside to sleep. میرے بارے میں پریشان ہونے کی بجائے تم صرف یہی سوچنا کہ میں کہیں نہیں گیا ہوں بلکہ تمہارے بستر پر ہی موجود ہوں اور دوسری طرف کروٹ لے کر سو گیا ہوں. But think that we are. بس یہی سمجھو کہ ہم ہیں but turned aside to sleep کہ میں نے بس کروٹ لی ہے اور میں دوسری طرف کروٹ لے کر سو گیا ہوں، تمہارے پاس ہی ہوں. They who one another keep. یاد رکھو کہ محبت کرنے والے ایک دوسرے کو اپنی یادوں میں زندہ رکھیں گے تو alive تو وہ زندہ رہیں گے. Never parted be تو وہ کبھی بھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے. اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹس، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم جان ڈن کی نیکسٹ پوئم کو ٹرانسلیٹ کریں گے. اسٹے آلویز بلیسڈ. ہیو اے نائس ڈے. اللہ حافظ.